अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। गज़ा की सूरत हाल के हवाले से आज के व्लॉग में बड़ी अहम किस्म की डेवलपमेंट्स है। ख़ासतौर पर बेंजामिन नेतन्याहू जो कि इजराइल के वज़ीर-ए-आज़म हैं, उन्होंने मुलाकात की है कल डोनाल्ड ट्रंप के साथ। उसके बाद उसकी एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। दोनों रहनुमाओं की जानिब से बड़ी अहम किस्म की बातें सामने आई हैं और गज़ा के मुस्तकबिल के हवाले से कुछ फ़ैसले भी हो गए हैं। जो इस्लामी ममालिक और अरब ममालिक के साथ मुश्तरका जो ट्रंप की एक मुलाकात हुई थी, उसकी जो नुकात थे, जो 20 नुकात जो पेश किए गए थे उन ममालिक के रहनुमाओं को, वो भी आखिरकार मंजर आम पे आ गए हैं। और साथ साथ ट्रंप और नेतन्याहू ने अपनी मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बातें की, इन बातों के ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल जब वाइट हाउस में मौजूद थे बेंजामिन नेतन्याहू, तो उन्होंने कतर के वज़ीर-ए-आज़म से टेलीफोन पर बातचीत की और उन्होंने कतर पर जो हमला किया था हमास के रहनुमाओं के ऊपर, उसके हवाले से उन्होंने बाकायदा कतर के वज़ीर-ए-आज़म से माफ़ी मांगी और आइंदा के लिए उन्होंने कतर के ऊपर कोई जारियत न करने का वादा भी किया है। अभी इस वादे पर वो किस हद तक अमल करते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, क्योंकि इससे पहले जब वो अमेरिका पहुंचे थे तब भी उन्होंने ये कहा था कि कतर के ऊपर दोबारा हमले का वो न करने के हवाले से कोई यकीन दहानी कराने के लिए तैयार नहीं है। अब बहरहाल उन्होंने अपने इस टेलीफोनिक गुफ्तगू के अंदर उन्होंने अगर ये कहा है तो हम मान लेते हैं, देख लेते हैं कि किस हद तक वो इस पर कायम रहता है। बहरहाल कतर की जानिब से भी इस मुआफ़ी नामे के बाद से बाकायदा तौर पर जो सालिसी के हवाले से अपना जो किरदार था वो दोबारा शुरू करने का उन्होंने ऐलान किया है और गज़ा में जंगबंदी को यकीनी बनाने की कोशिशों में शामिल होने का कतर की जानिब से ऐलान किया गया है। अब इसका आगे आने वाले दिनों में देखा जाएगा कि ये किस हद तक काबिल कबूल है। जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की जानिब से, उसमें कुछ बड़ी अहम किस्म की बातें सामने आई हैं जिनका जिक्र करना ज़रूरी है। एक तो ट्रंप ने उस मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि इजरायली वज़ीर-ए-आज़म ने मेरा अमन मुआहदा तस्लीम कर लिया है। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि ईरान से मुतल्लिक भी नेतन्याहू के साथ गुफ्तगू हुई है और अमन मुआहदा तस्लीम करने पर मैं इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रगुजार हूँ। इसके साथ साथ ट्रंप ने कहा कि नेतन्याहू जो है वो फ़लस्तीनी रियासत के हक़ में नहीं है। खुद मुख्तार रियासत को तस्लीम करने से उन्होंने इनकार कर दिया है। ये क्लियर हो गया कि आगे आने वाला जो ट्रंप का जो भी मंसूबा है उसके अंदर फ़लस्तीनी रियासत नहीं है। जैसी अभी जो सूरत हाल है ऐसी ही होगी वहाँ पर अमन लाने के हवाले से, और अपने जो कैदी हैं उनको रिहा कराने के हवाले से एक मंसूबा है। और इसके अलावा इसमें कोई चीज़ मुसलमानों के लिए नहीं है, अरबों के लिए नहीं है, फ़लस्तीनियों के लिए नहीं है, किसी के लिए कोई चीज़ नहीं है। अगर कोई चीज़ है तो वो ट्रंप के लिए है, वो नेतन्याहू के लिए है, ये तो तय हो गया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अरब और मुस्लिम ममालिक गज़ा को गैर अस्करी जोन बनाने पर मुत्तफ़िक हो गए हैं। अब इस पर बात करेंगे आगे। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि गज़ा का एक नया अबूरी इंतज़ामी ढांचा तश्कील दिया जाएगा। तमाम फ़रीक़ैन इजरायली फ़ौज के मरहलावार इनखला के लिए एक मुत्तफ़िका टाइम लाइन तय करेंगे। मैं खुद बोर्ड ऑफ पीस की सरबराही करूँगा। टोनी ब्लेयर समेत कई दूसरे अफराद शामिल होंगे। इसके साथ साथ एक और डोनाल्ड ट्रंप ने एक और धमकी दी है हमास को। उन्होंने कहा कि हमास मुस्बित रद्द-अमल देगी, लेकिन उन्हें ऐसा करने में 72 घंटे से ज़्यादा का वक्त नहीं लगना चाहिए। अगर हमास ने यह तजवीज़ न मानी तो इजराइल के पास मिलिट्री ताकत इस्तेमाल करने का पूरा हक हासिल होगा और अमेरिका इजराइल को फौजी ताकत इस्तेमाल करने में उसकी मदद करेगी। अगर तमाम इसराइली यरगमाली रिहा हो गए तो गज़ा जंग खुद बखुद और फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी। ये नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू के साथ खड़े होकर ये धमकियां भी दी हैं और ये मुजव्वज़ा प्लान भी अपना बता दिया, और उसके अंदर कहीं किसी कोने पर भी फ़लस्तीनी रियासत का नाम नहीं लिखा हुआ है। आगे हमास की जानिब से अभी रद्द-अमल नहीं आया है, लेकिन जहाद इस्लामी की जानिब से रद्द-अमल आया है, वो मैं आगे आपको बता दूंगा। अभी जो 20 नुकाती फार्मूला जो पब्लिक कर दिया गया है उसके हवाले से कुछ बता दूंगा कि उसकी जो अहम तरीन नुकात क्या क्या है। नंबर 1 ये है कि हमास को गज़ा की इंतज़ामिया से निकाल बाहर किया जाएगा, हटा दिया जाएगा। हमास और दीगर ग्रोहों का गज़ा पर हुकूमत करने में कोई किरदार नहीं होगा। इसराइल गज़ा पर कब्ज़ा या इल्हाक नहीं करेगा
اس کی فوج بتدریج اس علاقے سے پیچھے ہٹ جائے گی، جس کی جگہ عبوری انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس لے لے گی۔ بین الاقوامی شراکت داروں کے تعاون سے فلسطینی پولیس فورس کو ترتیب اور مدد فراہم کی جائے گی اور ہتھیار جمع کرنے کا عمل آزادانہ مانیٹروں کی نگرانی میں انجام دیا جائے گا۔ کسی کو بھی غزہ چھوڑنے پر مجبور نہیں کیا جائے گا، اور جو چھوڑنا چاہتے ہیں انہیں واپس جانے کا بھی حق حاصل ہوگا۔ لوگوں کو غزہ میں رہنے کی ترغیب دی جائے گی، انہیں تعمیر نو اور ترقی کا بہتر موقع دیا جائے گا۔ نیتن یاہو نے ایک دھمکی اس نے بھی دی ہے حماس کو۔ انہوں نے کہا کہ حماس نے منصوبہ رد کیا تو اسرائیل اپنا کام مکمل کرے گا۔ منصوبہ جنگ کے خاتمے سے متعلق اسرائیل کے اصولوں سے مطابقت رکھتا ہے اور یہ معاہدہ یقینی بنائے گا کہ غزہ اسرائیل کے لیے کبھی خطرہ نہیں ہوگا۔ یہ ایک تو جو مجوزہ اس کا جو منصوبہ ہے 20 نکاتی اس کے نکات، اور پھر ان دونوں کے جو پریس کانفرنس کے دوران جو دھمکیاں ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ جہاد اسلامی کلیئر کر دیا ہے کہ یہ جو منصوبہ ہے وہ قابل عمل نہیں ہے۔ زیاد نخالہ جو جہاد اسلامی کے رہنما ہیں، انہوں نے کہا کہ ٹرمپ کا منصوبہ خطے کو دھماکے کے دہانے پر لے کے جائے گا۔ معاہدہ تل ابیب کے موقف کی عکاسی کرتا ہے، فلسطینی قوم کے خلاف جارحیتوں کے تسلسل کے لیے ایک نسخہ بھی ہے، اور اسرائیل کوشش کر رہا ہے کہ وہ جو کچھ غزہ کے خلاف اپنی جنگی کارروائیوں کے دوران حاصل نہیں کر سکا ہے وہ امریکہ کے ذریعے مسلط کرے گا اور امریکہ کے ذریعے اس کو حاصل کر لے گا۔ تو یہاں میں آپ کو ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ مسلم ممالک پلس عرب ممالک کے ذریعے بھی نیتن یاہو اپنا یہ منصوبہ، اپنا یہ مقصد جو ہے وہ حاصل کرے گا جو وہ جنگ میں ہار چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سابق IAEA کے جو ڈائریکٹر تھے محمد البرادی جو کہ مصر سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے بھی اس منصوبے کو مسترد کر دیا ہے۔ بڑا اہم شخص ہیں انٹرنیشنل پولیٹکس کے حوالے سے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ پٹی کے مستقبل کے لیے پیش کیا گیا منصوبہ در حقیقت ایک سازشی اور سرنڈر کرنے والا منصوبہ ہے۔ منصوبہ حماس کے مکمل غیر مسلح کرنے اور اسرائیلی قیدیوں کی واپسی کو شامل کرتا ہے۔ یہ آپ دیکھ لیجئے گا، جو ایک عقل رکھنے والا، شعور رکھنے والا جو بھی شخص ہے وہ اس طرح کے منصوبے کو کسی صورت تسلیم نہیں کرے گا۔ حماس کا ابھی سٹیٹمنٹ آنا باقی ہے، حماس کی جانب سے اب کیا سٹیٹمنٹ آتا ہے وہ ناپتہ ہوگا انشاءاللہ۔ وہ دیکھ بھال کے پورے اس کے پروس اینڈ کونس کو دیکھنے کے بعد وہ اپنا بیان جاری کریں گے، تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ وہ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں۔ سابق سعودی انٹیلیجنس چیف ہیں شہزادہ ترکی الفیصل، انہوں نے ایک بڑا چونکا دینے والا بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ قطر پر حملے کے بعد خلیجی ریاستوں کی سلامتی کو خطرہ ہے۔ دوحہ میں حماس رہنماؤں پر حملہ جارحیت اور غداری ہے اور وہ اپنی سلامتی سے متعلق پالیسی پر نظر ثانی کریں۔ یہ ایک ان کا بیان سامنے آیا ہے۔ دوسری طرف میں آپ کو بتا دوں کہ اب یہ جو منصوبہ ہے ٹرمپ کا، یہ بھی دنیا کے سامنے آ گیا، مسلم ورلڈ کے بھی سامنے آ گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں کھڑے ہو کر جو مشترکہ پریس کانفرنس کی ہے اس کے اندر بھی انہوں نے کلیئر کر دیا کہ فلسطینی ریاست نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ ہم تو پہلے سے کہتے آ رہے ہیں کہ فلسطینی ریاست ہی بیسیکلی سب کچھ ہے، اسرائیل نام کی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے اس علاقے کے اندر، اور اس فلسطینی ریاست کے اندر یہودی بھی بیٹھ سکتے ہیں، لیکن یہودی جو اسرائیل کے نام سے جو ریاست ہے اس کا کوئی نام نشان نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جو فارمولہ ہے اس کو اگر ان مسلم ممالک کے رہنماؤں نے اور پھر عرب ممالک نے اگر اس کو ایکسیپٹنس دی ہے تو انہوں نے کیوں دی ہے، کس بنیاد پہ دی ہے، تو یہ آگے آنے والے دنوں میں ان کو بتانا پڑے گا۔ اس کے اوپر سے بڑے سیریس قسم کے سوالات تھے مسلم امہ کی جانب سے اور ان کے جو ویجیلنٹ جو لوگ ہیں ان کی جانب سے، کہ وہ کسی صورت اس طرح کے فارمولے کو تو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بہرحال دوسری طرف ہم رخ کرتے ہیں ایران اور اسرائیل اور امریکہ کے درمیان جو کشیدگی ہے اس کے حوالے سے بڑی اہم قسم کی ڈیولپمنٹس جاری ہیں۔ ایران کے اندر کل جو میں نے اپنے ولاگ میں کہا تھا کہ جو ڈرونز کے 2 ڈرونز حملے ہوئے تھے ایران کی طرف، ایک کے ڈرون جو ہے وہ MQ-4 ڈرون تھا امریکہ کا جو ایران کی حدود کو کراس کر لیا تھا، اس کو وہاں سے کانٹینٹ کر کے اس کو بھگایا گیا، لیکن دوسرا جو ڈرون تھا وہ ایران عراق بارڈر جو شلمچا بارڈر ہے وہاں پر ایران کی جو فورسز ہے انہوں نے اس کو مار گرا دیا تھا۔ یہ اسرائیلی ڈرون تھا جس کو وہاں پر مار گرایا گیا تھا۔ اس کے بعد سے ایران کے اندر ایک اسٹیٹ آف ریڈینس سے ہر طرف الرٹ کر دیا گیا ہے، اپنے جو ملٹری ایکوپمنٹس ہے ان کو انہوں نے لانچرز پر نصب کر کے بالکل ریڈی حالت میں
تیار ہیں کہ جنگ کسی بھی وقت چھڑ سکتی ہے اس خطے کے اندر۔ عالمی ذرائع ابلاغ کے مطابق بھی جنگ کسی وقت چھڑ سکتی ہے۔ مختلف ممالک بھی کے جو ایجنسیاں ہیں، نیوز ایجنسیاں ہیں، ان کی جو انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں، وہ بھی خاص طور پر رشین انٹیلیجنس ایجنسیاں یہ بتا رہی ہیں کہ ایران کے اوپر ایک ایمیننٹ حملہ ہو سکتا ہے۔